बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको आइंदा आने वाली ईद के मौके पर सब अहले इस्लाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ईद अज़हा या ईद कुर्बानी हम इसे कहते हैं। तो इसमें हम आम तौर पर कुर्बानी करते हैं हज़रत इब्राहीम की सुन्नत के तौर पर, और इसमें ये चीज़ हमें जो याद दिलाती है या जो हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी आती है, वो इसका मेन सबक जो है वो है ईसार, जो कि कुर्बानी का मुतबादिल लफ्ज़ है। तो ये ईद कुर्बानी हमें ईसार सिखाती है, यानी हमें दूसरों का ख्याल रखने की सलाहियत, हिम्मत और आदत डालनी चाहिए। हम में कुर्बानी का जज्बा हो, लोगों को कुछ देने का कुर्बानी का जज्बा हो कि हम दूसरे लोगों से शेयर करें। और ख़ास तौर पर जो गरीब लोग हैं, जो हमारे हमसाए हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे डिपेंडेंट हैं, या हमारे जो वाबस्ता लोग हैं, उनका हम ख्याल करें। ये ईद कुर्बानी इस बात की याद दहानी कराती है, और इसमें हम कुर्बानी पेश करके इस जज्बे को ज़िंदा रखते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो सब लोगों को ईद की मुबारक हो। अल्लाह ताला इस मुबारक मौके को खैर व आफियत से गुजारे, और पूरे अहले इस्लाम के लोग जो हैं खैरियत से रहें, खैर व आफियत से ईद की खुशियाँ मनाएं। और आप लोगों से गुजारिश है कि अपने हमसायों का, अपने गरीब रिश्तेदारों का इसमें ख़ास तौर पर ख्याल रखें, उनको भी अपनी इस इनकी ईद की खुशियों में शामिल करें। वैसे जैसा कि दर्स दिया जाता है कि ईद कुर्बान का जो गोश्त है उसको तकसीम करें रिश्तेदारों में और गरीब लोगों में, और उसमें उसको आप संभाल के रखने की कोशिश ना करें। एक तो आजकल पाकिस्तान में जैसे लोड शेडिंग है, तो फ्रिज अक्सर बंद हो जाते हैं, वो ख़राब होने का अंदेशा है, और गोश्त बड़ा जल्दी जहरीला हो जाता है। इसलिए उसको स्टोर करने से अवॉइड करें, और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करें और इसको टाइमली इसको बांट दें, ताकि ये लोगों के इस्तेमाल में आ जाए। तो ये तो अहम बात है। इसके अलावा अपने ईद की खुशियों में अपने अजीज़ों, रिश्तेदारों को शामिल करें, उनके साथ आप गेट टुगेदर करें, उनको अपने खानों में शामिल करें, आप उनके पास जाएं, मुलाकातें करें, ताकि आपका और उनका टाइम खुशगवार गुज़रे। और उनके कोई मसाइल हैं तो वो भी सुनें, उनको भी हल करने की कोशिश करें इस कुर्बानी के हवाले से। इसके अलावा जो ख़ास चीज़ें हैं जो हम ईद कुर्बानी के हवाले से, वो ये है कि आप जब ये गोश्त बनाते हैं तो इसकी हैंडलिंग बेहतर करें, इसको साफ़ करें, इसको साफ़ करें, धोएं अच्छी तरह, और इसके जो चर्बी वगैरह और जो इसके ऊपर कोई मवाद वगैरह लगे होते हैं उनको अच्छी तरह उतारें, और बोटियां जो है छोटी और नॉर्मल रखें, ताकि गलने में आसानी हो, च्यूएबल हों, हज़म जल्दी हों। तो उसको बेहतर तरीके से आप उसको तैयार करें। उसके बाद इसको खाने का मरहला आता है, बल्कि इससे पहले पकाने का मरहला आता है। तो पकाने के मरहले में आप कोशिश करें कि इसको जितना चर्बियों से कम रख सकें, जितना घी का कम इस्तेमाल करें, इसमें चर्बी को निकालें, चर्बी कम से कम हो। और कोशिश करें कि ज़्यादातर जो फूड है, आपकी जो गोश्त है, वो ज़्यादा फ्राइड ना हो। जितना आप उसको फ्राई करेंगे, उसमें घी की मिकदार और इस्तेमाल करेंगे तो चर्बी की मिकदार ज़्यादा हो जाएगी, वो बहुत हैवी हो जाएगा, उसमें कैलोरीज़ बहुत ज़्यादा आ जाएंगी, चर्बी बहुत ज़्यादा आ जाएगी। तो इसको हज़म करने में भी मुश्किल होगा, और आपका जो कैलोरीज़ ज़्यादा होने से कैलोरिक इनटेक बढ़ जाएगा, और वज़न बढ़ने का भी इम्कान रहेगा। और जितनी आप ज़्यादा फ्राइड, तली हुई और मसालादार चीज़ें पका के खाएंगे, उससे पेट ख़राब होने का भी अंदेशा है।
اور گیسٹرک ٹربل شروع ہو جاتے ہیں، نازیہ، وومیٹنگ اور گیسٹرک پین شروع ہو جاتا ہے، معدے کا درد، تو اس کے لیے پھر ہمیں بعض کو دوائیاں کھانی پڑتی ہیں۔ تو اس لیے اس کو بیلنس رکھیں، ہر چیز کا، کھانے میں، پکانے میں، ہر چیز کا بیلنس ہو، اور کوشش کریں کہ جو گوشت اگر پکاتے ہیں تو اس میں سبزیاں مکس ہوں، تو اس سے ذرا وہ اس کی جو کیلورک ویلیو ہے وہ نارمل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ چونکہ گیدرنگ ہوتی ہے، آپ کو کہیں مدعو کیا گیا ہے یا آپ نے کسی کو مدعو کیا ہے، تو اکثر لوگ لیٹ آتے ہیں، تو اس میں کھانے کی ٹائمنگ جو ہے وہ بہت خراب ہوتی ہے، اور بعض اوقات یہ ہے کہ کئی کی جگہ پہ مدعو ہوتے ہیں، تو اس میں بھی کھانے میں بے قاعدگی بہت ہو جاتی ہے۔ کوشش کریں کہ اس کی ٹائمنگ میں، کھانے کے ٹائمنگ میں اعتدال رکھیں، اور بار بار جو ہے وہ کھانا نہ کھائیں۔ اس کے علاوہ جو چیز آپ کرنے والی ہے، جو کر سکتے ہیں، وہ سافٹ ڈرنکس کا استعمال کم سے کم کریں، میٹھے کا استعمال اس دوران کم سے کم کریں، کیونکہ جتنی گیدرنگ ہوں گی، جتنی آپ کو مہمانداریاں ہوں گی، تو اس میں پھر سافٹ ڈرنکس بھی چلتے ہیں، مٹھائیاں بھی چلتی ہیں ساتھ ساتھ، تو کوشش کریں کہ ان کو آپ اوائڈ کریں۔ اور اس کے علاوہ ایک سب سے اہم بات یہ ہے کہ جب آپ گوشت تیار کرتے ہیں، جانور ذبح کرتے ہیں، اکثر دیہاتوں میں یا چھوٹے شہروں میں، گلی بالے میں، تو وہاں پہ اس کا جو ہوتا ہے گد وغیرہ، اس کا مال کا اس کا جو چمڑا اتارتے ہیں، بلڈ کا حصہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ان کا جو جانوروں کا سٹمک اوجری ہوتا ہے، آنتیں ہوتی ہیں، تو ان کو آپ لوگ باہر پھینک دیتے ہیں۔ اس سے عفونت پھیلتی ہے، علاقے میں بیماریاں پھیلتی ہیں، مکھیاں بیٹھتی ہیں، مکھیاں بیٹھ کے گھر آئیں گی، اندر آپ کی خوراک پہ بیٹھیں گی، تو اس کو خدا را اس چیز کا خیال کریں۔ یعنی یہ سب سے بہت بڑا المیہ ہے جو ہمارے ملک میں بھی نظر آتا ہے عید قربانی کے موقع پر، کہ کوئی ان کو پراپر ڈسپوز نہیں کرتا۔ جہاں جانور کو ذبح کیا، وہیں خون کے نشانات، خون کا بچہ کچا حصہ، اور اس کی جو اوجڑی ہوتی ہے، جو سٹمک اور آنتوں کا پارٹ ہوتے ہیں، اس کو بھی صاف کرتے ہوئے وہیں گند پھینک دیتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا ایک ہمارا یعنی المیہ ہے کہ ہم اس چیز کا بالکل خیال نہیں کرتے، اور کئی دن تک جو ہے یہ گند پھیلا رہتا ہے، اور زہر عفونت کا باعث بھی بنتا ہے، اور یہ بیماریوں کا باعث بھی بنتا ہے۔ جب مکھیاں اس پہ بیٹھیں گی گند کے اوپر، اور آپ کے کھانے پہ گھر میں آئیں گی، تو ظاہر سے بیماریاں پھیلیں گی۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کھانے میں بے قاعدگی کرتے ہیں اور اعتدال کا اعتدال نہیں کرتے، اس میں زیادہ کھانا، تو اس سے پھر پیٹ کی بیماریاں، ہاضمے کی بیماریاں، اور خاص طور پر پیٹ کی جو معدے کی جلن ہے، ایسیڈیٹی ہے، اور معدے کا السر ہے، یہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر آپ کو عید کے دوسرے تیسرے دن پھر ڈاکٹروں کے پاس چکر لگانے پڑتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اگر ان کا آپ بیلنس رکھیں گے، اور اپنے رشتہ داروں کو اپنی خوشیوں میں شریک کریں گے، کھانے پینے میں ہر چیز کا بیلنس رکھیں گے، تو ان مسائل سے، ان مصیبتوں سے آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں گے۔ اس میں اوور ایٹنگ نہ کریں، تھوڑا تھوڑا کھائیں، اور ٹائم کا خیال کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے زیادہ چربی والی چیز نہ کھائیں، زیادہ تلی ہوئی چیز، زیادہ مصالحہ دار چیزیں وہ استعمال کم کریں۔ تو اس طریقے سے آپ اپنی عید کو خوبصورت بنا سکتے ہیں، اور اس کو بہتر طریقے سے آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور خاص طور پر جب اگر آپ اپنے غریب رشتہ داروں کو ملیں گے، غریب دوستوں کو ملیں گے، اور ان کے ساتھ اگر آپ حسن سلوک کریں گے، تو ان کے مسائل سنیں گے، حل کریں گے، تو اس سے جو خوشی ملے گی آپ کو، وہ عید کی اصل خوشی ہوگی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ ان چیزوں پہ عمل کر کے اپنی جسمانی اور روحانی جو اصلاح ہے اس کو مد نظر رکھیں گے، اور جسمانی طور پر بھی آپ صحت مند رہیں گے، اور روحانی طور پر بھی آپ نیکیوں کو جمع کر کے اپنی روحانی منزل کو بھی جلا بخشیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ دوسرے لوگوں سے بھی آپ یہ شیئر کریں، تاکہ اس نیکی کے کام میں دوسرے لوگ بھی شریک ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔